بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم. میں آج ایک نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں. آپ کو جو اسکرین پر نظر آ رہا ہے, منسٹری آف لا اینڈ جسٹس اینڈ گورنمنٹ آف پاکستان میں جابس آ چکی ہے اور بہت تعداد جابس ہے. اس میں 205 جابس ہے اور اس کی جو آخری تاریخ ہے اور اس کی ایڈورٹائزمنٹ آپ کس طرح دیکھ سکتے ہیں اور اس کے لیے اپلائی کس طرح کر سکتے ہیں, تو سب کچھ اس ویڈیو میں آپ کو کمپلیٹ بتاؤں گا. اور اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنا ہے, اس ویڈیو کو اسکپ نہیں کرنا. تو سب سے پہلے اگر میرے چینل پہ آپ نئے تو سبسکرائب کیجیے اور بیل کے آئیکن پہ لازم کلک کیجیے تاکہ اس طرح کی نئی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو موصول ہو. دینا بروقت اپلائی کرتے رہے. آپ ڈائریکٹ گوگل پہ آئیں, گوگل پہ آپ لکھیں فائنڈ اینڈ یو پاک جابس, انٹر کریں. انٹر کرنے کے بعد اب اسے ہم نے اس طرح کا انٹرفیس ہوگا. یہ پہلے نمبر پر دیکھ رہے ہیں, اس پہ آپ کلک کریں. کلک کرنے کے بعد آپ کے سامنے اس طرح کا مینیو اوپن ہوگا. یہ پہلے نمبر پر جو آپ دیکھ رہے ہیں منسٹری آف لا اینڈ جسٹس اینڈ گورنمنٹ جاب 2021 اپلیکیشن فارم, 205 پوسٹ ہے اور اس کی جو لاسٹ ڈیٹ ہے 8 فروری 2021 ہے. اور اس کے لیے جو آپ اپلائی کس طرح کر سکتے ہیں, آپ ڈائریکٹ گوگل پہ آئیں گے اور اس کی جو کیا کیا جابس ہے تو اس جابس کے بارے میں آپ کو میں ڈیٹیل سے بتاؤں گا. یہ پہلے نمبر پر ہے ریڈر بی بی ایس, اور اس کے لیے جو پنجاب, اور اس میں تقریباً 25 پوسٹ ہے. اس طرح اسٹینوٹائپس کے 30 پوسٹ ہے, اور یہ جو ہے سندھ اور پنجاب, لاہور اور پشاور کے لیے, اور کے پی کے اور فاٹا بلوچستان کے لیے ہے. اور ایل ڈی سی 30 ہے, اور اس طرح ڈرائیور 30 ہے, اور پشاور, اسلام آباد, راولپنڈی, سکر, حیدرآباد, کوئٹہ اور نائب قاصد 30 ہے, اور چوکی دار 30 ہے, اور سویپر 30 ہے. اور اس کے لیے جو اپلائی ملتان, پشاور, اسلام آباد وہ بھی کر سکتے ہیں. تو آپ ڈائریکٹ گوگل پہ آئیں, گوگل پہ آپ لکھیں گے www.molaw.gov.in, انٹر کریں گے. انٹر کرنے کے بعد آپ کے سامنے اس طرح کا جو اس کا آفیشیل پیج ہے وہ اوپن ہوگا. یہ ادھر آپ دیکھ رہے ہیں جابس, جابس پہ آپ کلک کریں گے. کلک کرنے کے اس جاب کو آپ کلک کریں گے, یہ آپ کے سامنے مینیو اوپن ہوگا. یہ اپلائی آپ دیکھ رہے ہیں, اس پہ آپ اس کو جو 9 سے 14 تک بی بی ایس والے اپلائی کر سکتے ہیں. اور جو ڈائریکٹ کیریئر پہ اپلائی کرنا ہے, کا جو کیریئر پہ اپلائی کریں گے 1 سے 4 تک, تو یہ ادھر سے آپ نا فارفارمر وہ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. تو اس فارفارمر کو آپ فل کریں گے اور کریئر پہ اس کو سینڈ کریں گے. اور اس کا جو ایڈریس ہے یہ نیچے دیا ہوا ہے, اس ایڈریس پر آپ اس کو سینڈ کریں گے. اور جو باقی 9 سے 14 والے ہیں وہ ادھر اس کو اپلائی آن لائن پہ کلک کریں گے. اپلائی آن لائن کرنے کے بعد آپ کے سامنے اس طرح کا مینیو اوپن ہوگا. اپنا نام, سنیسیپ, اپلیکیشن, میل, جینڈر, فی میل, فون نمبر اور پرماننٹ ایڈریس, اور پھر ایجوکیشن ڈیٹیل, ایکسپیرینس ڈیٹیل, اس پہ کلک کریں گے اور ایڈ کریں گے اور سبمٹ کریں گے, تو یہ اپلائی آپ کی ہو جائے گی. تو یہی معلومات انشاءاللہ دوبارہ اس طرح جو بھی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملیں گے. تو اس وقت آپ سے اجازت چاہتے ہیں, اللہ حافظ.